माया से अदब से मर तज़ीर की मैंने सना की है। अदब से मर ज़माने की हर एक नमर मर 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 इसी बीबी का सदका है। ज़माने दुनिया की
جو نوری ہے وہ نوری ہے جو خاکی ہے وہ خاکی ہے تو رضی اللہ ہے کہنے سے خدا راضی نہیں تو رضی اللہ کہنے سے خدا راضی نہیں ہوگا جو مرضی فاطمہ کی ہے وہی مرضی خدا کی ہے جو مرضی فاطمہ کی ہے وہی مرضی خدا کی ہے اور کبھی بھی مٹی نہیں سکتی زمانے کے مٹا کبھی بھی مٹ نہیں سکتی زمانے کے مٹانے سے آزادی تمنا سیدہ کی ہے